अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जंजीर न्यूज़ और हम आपके लिए प्रोग्राम लेके आए हैं आज की बात। आज की बात में आज हमारे साथ गुफ्तगू करेंगे राजा वलायत। राजा वलायत एडवोकेट के साथ हम गुफ्तगू करते हैं मुल्की और बैनुल-अक़वामी इशूज़ के ऊपर। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की सियासत के ऊपर और मौजूद है हमारा पीपल्स पार्टी की पंजाब में रिवाइवल। अस्सलाम वालेकुम राजा साहब। वालेकुम अस्सलाम। राजा साहब, पीपल्स पार्टी पंजाब में रिवाइवल की कोशिशें कर रही हैं और इन कोशिशों के सिलसिले में एक तरफ तो बिलावल जो है वो जनूबी पंजाब का दौरा कर रहे हैं और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि सेंट्रल पंजाब की नई क़यादत का ऐलान कर दिया उन्होंने, जिसमें सदारत उन्होंने राजा परवेज़ अशरफ को दी है, पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म, और अपना जनरल सेक्रेटरी उन्होंने बनाया हसन मुर्तज़ा को, जो कि पार्लिमानी लीडर भी हैं पंजाब असम्बली में। और इसी तरह चीमा साहब हैं, वो नया एक चेहरा है तकरीबन, उन्होंने सेक्रेटरी नशर व शात बनाया है। तो आप क्या समझते हैं कि ये जो सब कुछ हो रहा है ये पीपल्स पार्टी की पंजाब में रिवाइवल के लिए काफ़ी है? पहले तो ये देखना पड़ेगा कि पीपल्स पार्टी की रिवाइवल जो आप कह रहे हैं खात्मा कैसे हुआ था। अगर उस पे गौर कर लिया जाए तो फिर हमें समझ आ जाएगी कि पाकिस्तान के अंदर 70 तक 72 तक ढाका फॉल तक 71 ही आप देख लें, उसमें यहाँ पे ट्रेड यूनियन एक्टिविज्म बहुत पीक पे था। एक गैप था लोगों के अंदर, जो एट्रोसिटीज़ थी फ्यूडलिज्म की, कैपिटलिज्म की, अमेरिका के साथ जाने की, जो प्रोपोगेट किया हुआ था नेशनल अवामी पार्टी भाषानी ग्रुप या वली खां ग्रुप ने, उस वैक्यूम था। अब एक तरफ सारा दाएं बाजू था, एक तरफ ये थे बाएं बाजू के लोग। इस वैक्यूम को क्रिस्मेटिक जो है वो शख्सियत किसी ने फिल करना था और वो बनी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की क्रिस्मेटिक। और गो के बेसिक स्लोगन्स रोटी कपड़ा और मकान, ये यहाँ पे कम्युनिस्ट पार्टियाँ, नेशनल अवामी पार्टी, दोनों ग्रुप और दीगर बाएं बाजू के जो ग्रुप्स थे यही नारा लगाते थे, रोटी कपड़ा और मकान मांग रहा है हर इंसान, लेके रहेगा हर इंसान रोटी कपड़ा और मकान। लेकिन उसके अंदर क्रिस्मेटिक कोई लीडरशिप का उभर के आना एज इट इज़, और उसका अमेरिका को और तमाम कैपिटलिस्ट वर्ल्ड को, क्योंकि उस वक्त सरजंग शुरू थी आपस में, मुतारब ग्रोह थे, तो उसके अंदर एक्सेप्टेबल कैपिटलिस्ट वर्ल्ड के लिए एक्सेप्टेबल लीडरशिप का भी होना बड़ा ज़रूरी था, जुज़ था। उस तमाम सिलसिले में आप देखें तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की क्रिस्मेटिक और वो जो नीड थी कैपिटलिज्म के, उस हवाले से बेपनाह उनको पंजाब के अंदर पजीराई मिली। और पजीराई मिलने के बाद ट्रांसफ़र ऑफ पावर नहीं हुई, आपके सामने जो सिलसिला चला, मुल्क जो अलग हुआ, उसके बाद पाकिस्तान के 2 लख्त होने के बाद जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो है उसको तो एस्टेब्लिशमेंट ने ये उसके ऊपर छाप लगा दी कि ये एंटी एस्टेब्लिशमेंट है, बाएं बाजू का लीडर है और कैपिटलिज्म के ख़िलाफ़ है और इसको इक़्तिदार में नहीं आने देना। जो उन्होंने अपना एक सिलसिला निकाला था मतलब तहकीक करके कि ईस्ट पाकिस्तान की अलहदगी, उसमें सबसे ज़्यादा मज़ेदार जो बात उन्होंने की थी कि ईस्ट पाकिस्तान अलहदा हुए ही इसलिए कि वहाँ पे 2 कौमी नज़रिया कमज़ोर हो गया था। ज़्यादा यूनिवर्सिटियों में हिंदू प्रोफेसर थे, कॉलेजों में और यूनिवर्सिटियों में उनका ज़ोर था, लिहाजा उस वजह से कमज़ोर पड़ा नज़रिया पाकिस्तान या 2 कौमी नज़रिया, और पाकिस्तान के 2 लख्त होने की एक मेजर वजह उसको समझा के भुट्टो को ख़त्म करके इस्लामाइजेशन का पूरा जोर, तमाम यूनिवर्सिटियों के लाइसेंसेस आपके सामने, ज़ियाउल हक जो उस वक़्त एक लीडर ऊपर के आया 90 दिन के लिए, उसने बाकायदा अपनी भरपूर कोशिश की कि किसी तरीके से जमात इस्लामी को इक़्तिदार सौंप दिया जाए, वो इक़्तिदार में आए।
जमात इस्लामी इक़्तिदार में नहीं आ सकती थी, लिहाजा फिर वही पेशा वर इलेक्टेबल ढूंढ के इकट्ठे करके तो उसको मुस्लिम लीग खड़ी करनी पड़ी। ये आपके सामने राजा साहब ये सारा कुछ हुआ, उसमें ये था कि पीपल्स पार्टी का अरूज एक, फिर 77 में मार्शल लॉ आया और मार्शल लॉ के दौरान पीपल्स पार्टी को बुरी तरह क्रश करने की कोशिश की गई, लेकिन इसके बावजूद हमने देखा कि वो टूटी फूटी जमात जो है उसने इस्टेब्लिशमेंट को उसका सारा प्लान उन्होंने नाकाम बना दिया 88 के इलेक्शन में, और धांधली के बावजूद पीपल्स पार्टी को क्रश करने के बावजूद वो अपने मतलूबा नताइज इस्टेब्लिशमेंट हासिल नहीं कर सकी थी, और उसमें फिर ये हुआ कि मजबूरन उन्हें पीपल्स पार्टी को मरकजी हुकूमत देनी पड़ी थी। एक तरफ तो ये हम देखते हैं कि इतना ज़्यादा जो है ना वो क्रश होने के बावजूद भी पीपल्स पार्टी ऊपर आई, लेकिन उसके बाद जब जमहूरियत आई, मार्शल लॉ ख़त्म हुआ, वहाँ देखते हैं कि पंजाब में हम पीपल्स पार्टी फिर कमज़ोर से कमज़ोर होती चली गई, और यहाँ अब सूरत हाल ये है कि उसके पास सिर्फ 7 या 8 सीटें हैं पंजाब असेंबली। आप बिल्कुल एक फैक्टर की तरफ नज़र दौड़ा रहे हैं, जबकि मैं दूसरे अंदाज में इसको देखने की कोशिश कर रहा हूँ कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो के कैपिटल पनिशमेंट के बाद सख्त रिजेंटमेंट पैदा हुई, उसको कुचला गया फोर्स से, और कोई चीज़ कुचली नहीं जाती, हमेशा वो जब भी मौका मिलता है वो भर के आती, उसको कुचला गया। और उसके बाद एक दूसरी की के गैर जमाती इंतखाबात करवाए और उसका पीपल्स पार्टी ने बाईकाट किया, जो उससे बहुत बड़ी गलती करवाई गई इंटेंशनली, क्योंकि वो फोर्सेस काम कर रही थी। एक इदारे का ख़ास तौर पे बार बार नाम आता और वो इदारा उस वक़्त पूरे तरीके से मुतहर्रिक था, और उसमें ऊपर के जो नई आपकी आज़ाद और नॉन पार्टी बेसिस पे जो आए, आज तक वही लोग मौजूद हैं, और उन लोगों की कैपेबिलिटी, पॉलिटिकल कैपेबिलिटी, मेंटल कैपेसिटी आपके सामने है। वो सबसे ज़्यादा ये ख्वाजा आसिम नाम लेते हुए ज़रा थोड़ा सा तकलीफ़ होती, लेकिन ये कितने माहिर हैं। तमाम जो इनकी आने वाली नस्लें थीं, जो पुराने मुस्लिम लीगी थे, उनकी जो आने वाली नस्लें थी वो किस कदर दानश्वर थी, किस कदर मसाइल का अदराक रखती थी, और उनको प्रमोट मुसलसल किया गया। लेकिन वो जो कैपिटल पनिशमेंट थी और भुट्टो का जो मकबरा बना दिया गया था, वो महवर बन गया था वहाँ के दिलों में, जिसको निकालेंगे। हालांकि ये पोजीशन बन गई थी कि पाकिस्तान के अंदर एक्टिविज़म टोटली ख़त्म हो गया था। 58-2 के बाद तो जब मर्जी है पार्लियामेंट को तोड़ दिया। आपके सामने है कि ज़िया-उल हक ने अपनी बनाई पार्लियामेंट को खुद तोड़ा, वज़ीर आज़म को घर भेजा। जब ये सारी ताकत आई तो अवाम यहाँ पे पंजाब के अंदर क्या पूरे मुल्क के अंदर इनको पैसिव कर दी, जद्दोजहद करने के लिए नहीं। आपके सामने अफ़गानिस्तान की मिसाल है कि तनख्वाहें अमेरिका देता रहा हर महीने, और पॉलिटिकल पार्टी वहाँ बनाई नहीं। अब लोग कहते हैं फिर बैरूनी ताकत यह है तो हमें फलां अज़ाब से बचा ले, बैरूनी ताकत यह है। वहाँ बैरूनी ताकत देखते हैं, यहाँ पे अंदरूनी ताकत जो खुद बन चुकी है, जिसने कब्जा पूरे मुल्क के ऊपर कर रखा है, अब यहाँ पे उसको देखते हैं। इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर 88 में आती है तो उसका वो जो गुस्सा था लोगों का, उसका निकालने का तरीका ये था। मोहम्मद खान चनेजो ने पीपल्स पार्टी के बेनज़ीर के यहाँ आने पे पाबंदी नहीं लगाई, जबकि ज़िया-उल हक की शदीद तरीन ख्वाहिश थी कि वो ना आए, और वो एक जो था प्रेशर, जो रिजेंटमेंट थी, उसको रिलीज़ किया गया। उसके बाद झूठे सच्चे इलेक्शन करवाया गया। इलेक्शन के बाद सिर्फ 18 महीने 19 महीने उस हुकूमत को चलने दिया गया, और 58-2 बी के तहत उसको ख़त्म कर दिया। वो एक स्टेज थी कि लोगों को पीपल्स पार्टी अपने कारकुनों को कोई डिलीवर कर जाती, उसके अलावा तो पीपल्स पार्टी के पास नहीं था। लेकिन उस वक्त भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मुकम्मल अख्तियारात नहीं दिए गए, बल्कि मियाँ नवाज शरीफ साहब फरमाते थे कि फैज़ाबाद से मोहतरमा बाहर नहीं आ सकती। आपके सामने इस सारी सूरत हाल को जब मैं मद्देनज़र रखता हूँ तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर
نظریاتی پالیٹکس یا ایکٹیو پولیٹیکل پارٹیز کا ہونا وہ بڑا محدود کر دیا گیا، لوگوں کو بڑا پیسو کیا۔ اب ان کی خود ضرورت بن گئی کہ بھئی کسی طریقے سے پولیٹیکل پارٹیز پارٹیسپیٹ کرے، آگے چلے، اور دنیا کو ہم نے کوئی جواب بھی دینا ہے۔ اس تمام تناظر میں رکھ کے کہ میں سب سے بڑی بات ہے کہ آصف علی زرداری جب سی پیک کرنے گیا، اس نے سنگاپوری تھا غالباً، جی اس کو الگ کر کے چین کو ساتھ لایا، اور بارٹر سسٹم پہ کہ بھئی آپ ہمیں جو بھی قرضہ دیں گے اس کے بعد ہم اپنی پروڈکٹس دیں گے، یہ اس کے ساتھ معاہدے کیے، اور یہ سب سے زبردست معاہدے تھے اگر اقتصادی طور پہ دیکھا جائے۔ اس کو ہٹا کے جو بیڑا غرق کیا گیا، آج دوبارہ اس پہ آنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی ہو، نیشنل عوامی پارٹی ہو، جو نظریاتی سیاست کرتے ہیں اس کے نظریاتی کارکن مار کھاتے ہیں، کوڑے کھاتے ہیں، گولیاں چوک میں کھڑے ہو کے کھاتے ہیں، شہادتیں دیتے ہیں، لیکن بھاگتے نہیں ہیں۔ جب ایسے لوگ کارکن ہوتے ہیں تو اس پارٹی کے اندر دوبارہ جان پڑنے کی پوزیشن ہوتی ہے کہ یہ پارٹی دوبارہ ریوائیو کسی طریقے سے کر جائے، صرف اس کو موقع ملنے کی بات ہوتی ہے۔ بلاول آتا ہے، یہاں کہہ دیا جاتا ہے تمہاری جان کو خطرہ ہے، کدارے نہیں کرنا نا، اس کو ایکٹیو پالیٹکس نہیں کرنے دینی، ابھی تھریٹ ہے۔ یعنی آپ دیکھیں کہ 2013 کے الیکشن طالبان نے کروائے، جی ظاہر ہے، بشیر بلور آپ کے سامنے ہے ظاہر ہے۔ اب جو یہ رعایتیں جو مل رہی ہیں، رعایت اس قدر ہی مل رہی ہے، کوئی سلیکشن نہیں ہو رہی، کوئی سلیکٹیو نہیں ہو رہا، صرف یہ ہے کہ اس کے سامنے ہاتھ پاؤں باندھ کے آگے طالبان کے آگے یا دہشت گردوں کے آگے ان پارٹیوں کو ڈال دیا جاتا تھا۔ یوسف رضا گیلانی کا بیٹا آپ کے سامنے بڑے جلسے سے اغوا کیا۔ آپ کا کہنا یہ ہے کہ جس طرح پیپلز پارٹی 2008 کے الیکشن میں اس نے سیٹیں لی تھی، اگر وہ نہیں لے سکی تو اس کی وجہ یہ تھی کہ پیپلز پارٹی کو دبایا گیا اور اسے دہشت گردی کا جو ہے نا اس کے سامنے ہوا کھڑا کیا گیا، خطرہ کھڑا کیا گیا کہ یہ آپ اس کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اس وجہ سے وہ باہر نہیں نکلے اور اس طرح سے عوام کے ساتھ ان کا رابطہ نہیں ہو سکا، اور اس چیز نے افیکٹ کیا الیکشن۔ 2008 کا اگر الیکشن لیا نا تو بے نظیر کی شہادت نے پیپلز پارٹی کو دی ہے، ورنہ آپ کے سامنے ہے کہ شہادت پیپلز پارٹی دے رہی ہے اور جیت نون لیگ رہی ہے۔ ذرا آپ غور کر لیں کہ پنجاب کے اندر پوزیشن کیا تھی کہ جس نے شہادت دی ہے اس کو ہمدردی کا ووٹ ملنے کی بجائے ووٹ کس کو مل رہا تھا، جو 10 سال کے معاہدے کے بعد واپس آ رہا تھا، اور باقاعدہ اس میں آپ جو ہے یہ طے کیا گیا تھا کہ یہ نہیں آئیں گے، پیپلز پارٹی کو بلا شرکت غیرے، ظاہر ہے وہ ہم اقتدار نہیں دیں گے۔ کاف لیگ اس کے مقابلے میں تھی، لیکن ظاہر ہے وہ صرف کاف لیگ ہوتی، مسلم لیگی ووٹ تو اس کو ہی جانا تھا، لیکن یہ صاف ظاہر تھا کہ پیپلز پارٹی بہت زیادہ سیٹیں لے کے جاتی جتنی اسے ملی۔ لیکن یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک گیپ آیا عوام سے رابطے کا، اب انہیں اس طرح سے کوئی تھریٹ نہیں ہے جس طرح طالبان کا پہلے تھا، اب وہ عوام سے رابطے کر رہے ہیں۔ کیا صرف عوام سے رابطے کرنے سے ہی یہ ہو جائے گا کہ وہ اپنی کھوئی پوزیشن واپس لے لے گی، یا پنجاب کے لیے انہیں کوئی خاص قسم کی ریفارمز کا اعلان کرنا ہوگا عوام سے رابطے کے لیے کہ اگر ہم آ گئے تو یہ آپ کو جو ہے نا یہ کچھ ہم آپ کے لیے کریں گے؟ آپ یعنی ایک اکانومسٹ بھی ہیں، تو آپ کے خیال میں پیپلز پارٹی کو عوام سے رابطہ کرتے ہوئے کیا انہیں میسج دینا چاہیے، کیا پیکیج انہیں دینا چاہیے؟ مجھے تو نظر آ رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی پروگرام تو زیادہ اس کے نعرے یہ ہوں گے کہ ہم نے ہر بندے کو نوکری پہ بحال کیا، واپس آتے، ہم نے تنخواہیں بڑھائی ہیں، ہم نے پینشنز بڑھائی ہیں، ہم نے مزدوروں کو میکسیمم جاب دی ہیں، جاب لیس نہیں کیا، اور اسی طرح روٹی کپڑا مکان کا دیگر نعرہ چلتا رہے گا۔ لیکن اس وقت جو نظر مجھے آ رہا ہے الیکشن میں وہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی 2018 کے انتخابات میں بھی 10 12 15 سیٹیں سینٹرل پنجاب سے خاص طور پہ
یہ قومی اسمبلی کی قومی اسمبلی کی، مطلب میں سامنے فیصل صالح آزاد کی انٹینشنلی ہروائی گئی محبوب سلطان کے سامنے. اس طریقے سے 15-20 سیٹیں یہاں سے اس طریقے سے ختم کی گئی. اب بھی یہ ہے کہ الیکٹیبل اس میں شامل ہوتے ہیں، مزید لوگ جو ہیں شامل ہوتے ہیں، فری ہینڈ ملتا ہے. تو نظر آتا ہے کہ جنوبی پنجاب سے اگر ان کو سیٹیں مل جاتی ہیں. کراچی کا پوزیشن تھی کہ پہلے آپ دیکھ لیں کہ 70 کی، اور اس کے بعد جب ایم کیو ایم بنایا گیا 85 میں، اس کے بعد صورتحال کراچی کے اندر کیا رہی کہ 18 سیٹوں میں سے 3 سیٹیں پیپلز پارٹی کے پاس ہوا کرتی تھی. اب وہ 3 کی بجائے اگر 10 ہو جاتی، 12 ہو جاتی، یہ صورتحال، اور اس بلا شرکت غیر ابھی بھی اقتدار پیپلز پارٹی کو نہیں دیا جائے گی. ابھی بھی میرے نزدیک جو حکومت بنے گی یا جو بھی ہوگا اس میں میجر کنٹریبیوشن چاہے پیپلز پارٹی کی ہو، لیکن مخلوط حکومت مجھے بنتی نظر آ رہی ہے پنجاب کے اندر. وہ جو آپ کے ذہنوں میں یا پیپلز پارٹی کے پرانے ورکروں کے ذہنوں میں ہے کہ کوئی کسی کو کھڑا کر دیں گے اور ووٹ مل جائے گا، یہاں جدوجہد کرنی پڑے گی، محنت کرنی پڑے گی. اور پھر ایک اور بات ہے کہ ضیاء الحق صاحب نے جب اسمبلی بنائی تھی تو سب سے پہلا انہوں نے اقدام کیا کہ ہر ایم این اے کو اور ہر ایم پی اے کو یہ کہا گیا کہ آپ کے ڈیولپمنٹ کے کام جو ہیں آپ کی منشا کے مطابق ہم وہ دے دیتے ہیں. وہ ڈیولپمنٹ کے کام ہوتے تھے، نہیں ہوتے تھے، پی ڈبلیو ڈی کے ذریعے سے پیسے واپس ایم این ایز کے پاس چلے جاتے. وہ جو کرپشن کی تھی، اس کرپشن کے شروع کرنے کے بعد اب یہ ہو گیا کہ ہر الیکشن جو ہے وہ کروڑوں میں چلا گیا. جی کروڑوں سے بھی زیادہ بات. جب کروڑوں میں چلا گیا اور آپ کے سامنے کشمیر میں تو ایک بندہ 2 ارب روپیہ اے ٹی ایم مشینیں چلی ہیں وہاں پہ باقاعدہ وزیر اعظم بننے کے لیے دے رہا ہے. تو اس ساری صورتحال میں پاکستان پیپلز پارٹی کا اگر ہم دیکھیں تو کون ہے لاہور میں کہ جو کروڑوں روپیہ خرچ کرے گا؟ ظاہر ہے وہ کہتے ہیں کہ خواجہ سعد رفیق کے مقابلے میں کون کرے گا؟ ذرا غور کر لیں. خواجہ سعد رفیق بھی تو ہمارے ساتھ، بلکہ اس کا والد بھی ہمارے ساتھ، کتنے بڑے وہ لوگ ہیں آپ کے سامنے ہیں. اور میاں نواز شریف، شہباز شریف کے مقابلے میں کون خرچ کرے؟ یعنی آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے لیے یہ جو دولت لوگوں کے پاس آئی ہے پنجاب میں، اس کے مقابلے میں جو پیپلز پارٹی سے جڑے ہوئے لوگ ہیں وہ اس طرح سے دولت مند نہیں ہیں، اور انہیں یہ ٹف ٹائم دیں گے دولت مند، صرف اپنی اہلیت اور قابلیت یا پروگرام کے حوالے سے نہیں، دولت زیادہ ہونے کی حوالے سے ٹف ٹائم. بالکل اس سے ٹف ٹائم. اچھا آخر میں اور اسی لیے پیپلز پارٹی الیکٹیبل ڈھونڈ رہی ہے. آخر میں میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ آپ نے پہلے ذکر کیا کہ جو 70 کے الیکشن تھے جس میں پنجاب میں پیپلز پارٹی نے واضح اکثریت حاصل کی، اس میں پیپلز پارٹی کے پروگرام کے علاوہ بھٹو کی کرزمیٹک جو شخصیت ہے اس نے بھی رول پلے کیا. تو کیا آج اگر ہم دیکھیں کیا بلاول اس طرح سے کرزمیٹک بن چکا ہے جس طرح بھٹو تھا یا بے نظیر؟ نہیں اس طرح. ذوالفقار علی بھٹو کے کیلیبر کا وہ نہیں بن سکتا، اور بے نظیر کے کیلیبر کا بھی ابھی وہ نہیں، اس کے بہت سے امتحانات اور بھی ہیں. اچھا چلیں یہ بات تو ہو گئی، لیکن اب آخر میں یہ بتا دیں کہ جو یہاں سے جو عصر حاضر میں پاکستان کے جو دوسرے سیاستدان ہیں ان کے مقابلے میں بلاول کا انٹلیکٹ کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جی، بلاول کا انٹلیکٹ اس وقت افغانستان کی ایشو پہ واحد پارٹی ہے جس کا ایک سٹینڈ ہے. آپ بتا دیں نواز لیگ کا یا کسی اور کا کوئی سٹینڈ ہو، پی ٹی آئی کا اپنا وہ سٹینڈ نہیں ہے جو کسی خاص ادارے کا ہے. وہ ادارہ قومی سلامتی کی میٹنگ کرتا ہے، اس میں وہ جو طے کرتا ہے پروگرام، پی ٹی آئی کے منسٹرز کو بھی وہ سمجھ نہیں آتی، وہ اپنی الاپ رہے. اور واحد آدمی ہے جس نے اپنی پریس کانفرنس میں اس حوالے سے کہ انٹرنیشنل ایشوز کو سمجھنا، جاننا اور انٹرنیشنل حوالے سے اپنی سیاست کو مضبوط کرنا، وہ بلاول بھٹو کمپیریٹیولی سب سے بہتر کر. اور اب تو اس کے دشمنوں کو کہنا پڑ گیا، چوہری نثار کہتا کہ بہترین انداز میں
کہ سب سے بڑی بات ہے کہ ہمیں پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کے تو تمام چیزیں طے کرنی. پارلیمنٹ کی بجائے کمیٹیوں کو بلا کے جی ایچ کو بریفنگ دیتا ہے. یہ کوئی انداز نہیں ہے. بس راجہ صاحب یہ تو اسی طرح ہے، لیکن ہم اپنی گفتگو کا اختتام اس بات پہ کرتے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری ابھی تک ذوالفقار علی بھٹو شہید اور بے نظیر بھٹو شہید کی طرح کرزمیٹک تو نہیں بن سکے، لیکن اگر ہم دیکھیں ان کے ارد گرد جو پاکستان کے دوسرے سیاستدان ہیں ان سے وہ انٹلیکٹ میں زیادہ بہتر ہیں، زیادہ سمجھ بوجھ رکھتے ہیں. اور اب ہم دیکھیں گے یہ کہ کیا ان کی جو بہتر سمجھ بوجھ ہے وہ پیپلز پارٹی کو پنجاب میں کتنا فائدہ دیتی ہے. زنجیر نیوز دیکھنے کے لیے شکریہ. خدا حافظ.